ظلم و ستم ہاتھ بھی ملنے سے ہیں قاصر، اب ظلم و ستم ہاتھ بھی ملنے سے ہیں قاصر، صدیوں کف افسوس کے چھالے نہیں جاتے، اب ظلم و ستم ہاتھ بھی ملنے سے ہیں قاصر، صدیوں کف افسوس کے چھالے نہیں جاتے، جس عزم سے عابد سوئے دربار چلے ہیں اس شان سے تو ہارنے والے نہیں جاتے، جس عزم سے عابد سوئے دربار چلے ہیں اس شان سے تو ہارنے والے، شان سے تو ہارنے والے نہیں جاتے۔ دو شعر اور نظر ہیں، دربار خطبہ اور اذان سب ذہن عالی میں ہے، دو شعر نظر کرتا ہوں کہ باب عظمت میں تیرے یہ ہے دلیل روشن، باب عظمت میں تیرے یہ ہے دلیل روشن، تیرا دشمن بھی تیرے حق میں بیان دیتا ہے، باب عظمت میں تیرے یہ ہے دلیل روشن، تیرا دشمن بھی تیرے حق میں بیان دیتا ہے، بوکھلاہٹ تیرے خطبوں کے سبب تھی سجاد، ورنہ کافر بھی کہیں حکم اذان دیتا ہے، باب عظمت میں تیرے یہ ہے دلیل روشن، تیرا دشمن بھی تیرے حق میں بیان دیتا ہے، بوکھلاہٹ تیرے خطبوں کے سبب تھی سجاد، ورنہ کافر بھی کہیں حکم اذان دیتا ہے۔ دو شعر اور، یہ اتفاق سے پانچ سات شعروں کا کلام تھا، وہ عید سے میں نے پتا، پر دو شعر اور یاد آ گئے، اس میں ملاحظہ فرما لیں۔ عرض کرتا ہوں کہ اپنے لب سنگ در شاہ پہ ملتے رہیے، اپنے لب سنگ در شاہ پہ ملتے رہیے، یہ وہ پتھر ہے جو گونگے کو زبان دیتا ہے، اپنے لب سنگ در شاہ دیتا ہے، چھوڑ کر آل محمد کو عمل کی باتیں، چھوڑ کر آل محمد کو عمل کی باتیں، یہ دیا ایسا ہے جو صرف دھواں دیتا ہے، چھوڑ کر یہ دیا ایسا ہے جو صرف دھواں دیتا ہے۔ مطلب نظر کرتا ہوں کہ ماتم شہ میں لہو کا قطرہ قطرہ ایک ہے، ماتم شہ میں لہو کا قطرہ قطرہ ایک ہے، جسم سب کے مختلف ہیں خون سب کا ایک ہے، جسم سب کے مختلف ہیں خون سب کا ایک ہے، شعر نظر ہے، جسم سب کے مختلف ہیں خون سب کا ایک ہے، عرش پر خالق علی منبر پا زینب شام میں، عرش پر خالق علی منبر پا زینب شام میں، جس مقرر کو بھی سنیے اس کا لہجہ ایک، عرش پر خالق، عرش پر خالق علی منبر پر زینب شام میں،
کیا ہوا میں نے جو بہتر کو 72 پڑھ لیا، کیا ہوا میں نے جو بہتر کو 72 پڑھ لیا، کر کے ہجے دیکھ لو دونوں کا املا ہے۔ شہید
بادشاہ نجف حامل کل شرف با صفا محترم المدد یا علی، بادشاہ نجف حامل کل شرف با صفا محترم المدد یا علی، مونس انبیاء والی بے کساں بحر جود و کرم المدد یا علی. مصرع نظر ہے آیتوں کے قبیلے کے روزی رساں، آیتوں کے قبیلے کے روزی رساں، آیتوں کے قبیلے کے روزی رساں، رب لوح قلم المدد یا علی. بات میری نہیں بات ہے عشق کی، رکھ لے دل کا بھرم. بات میری نہیں بات ہے عشق کی، رکھ لے دل کا بھرم. المدد یا علی جس کی باتیں دلوں میں سماتی نہیں، جس کی آواز کانوں کو بھاتی نہیں، جس کی باتیں دلوں میں سماتی نہیں، جس کی آواز کانوں کو بھاتی نہیں، آج پڑھنا ہے اس کو قصیدہ تیرا ٹھیک سے جس کو اردو بھی آتی نہیں. آج پڑھنا ہے، صلوات پڑھ دیں حضرت کی بارگاہ میں تو میں پڑھتا ہوں. آج پڑھنا ہے اس کو قصیدہ تیرا ٹھیک سے جس کو اردو بھی بند خاص طور سے سدا بھائی یہ بند بند خاص طور سے نظر کرتا ہوں، ٹھیک سے جس کو اردو بھی آتی نہیں، وہ سماعت جو عادی ہو آیات کی اس میں رس گھولنا کوئی آسان نہیں. وہ سماعت جو عادی ہو آیات کی اس میں رس گھولنا کوئی آسان نہیں. مصحف ذات واجب کی میزان پر نطق کو تولنا کوئی آسان نہیں. مصحف ذات واجب کی میزان پر نطق کو تولنا کوئی آسان نہیں. فاتح باب خیبر کی سرکار میں باب لب کھولنا کوئی آسان نہیں. فاتح باب خیبر کی سرکار میں باب لب کھولنا کوئی آسان نہیں. ارے تور سینا نہیں یہ نجف ہے نجف، اس جگہ بولنا کوئی آسان نہیں. بیت نظر کرتا ہوں، تور سینا نہیں یہ نجف ہے نجف. بیت خاص طور سے ملاحظہ فرمائیے گا، وہ سماعت جو عادی ہو آیات کی اس میں رس گھولنا کوئی آسان نہیں. مصحف ذات واجب کی میزان پر نطق کو تولنا کوئی آسان نہیں. فاتح باب خیبر کی سرکار میں باب لب کھولنا کوئی آسان نہیں. تور سینہ نہیں یہ نجف ہے نجف، اس جگہ بولنا کوئی آسان نہیں. ارے لے کے ہاتھوں میں توریت کی آیتیں، لاکھ کوشش کرے لاکھ ہمت کرے. لے کے ہاتھوں میں توریت کی آیتیں، لاکھ کوشش کرے لاکھ ہمت کرے. بولنا ہو اگر روبرو علی، ہم ہیں کیا چیز موسیٰ بھی لکنت کریں. بولنا ہو اگر روبرو علی، ہم ہیں کیا چیز موسیٰ بھی لکنت کریں. میرا مولا علی خلقت علم کی خود ہی علت بھی ہے خود ہی معلوم بھی. میرا مولا علی خلقت علم کی خود ہی علت بھی ہے خود ہی معلول بھی. یہ ادارہ بھی ہے اس کی توحید کا اور سارے صحیفوں کا مسئول بھی. یہ ادارہ بھی ہے اس کی توحید کا اور سارے صحیفوں کا مسئول بھی. یہ ہے عین خدا اس کی نظروں میں ہے لوح محفوظ کا جوہر و طول بھی. یہ ہے عین خدا اس کی نظروں میں ہے لوح محفوظ کا جوہر و طول بھی. ان حقائق سے جن کو جس کو بھی انکار ہے وہ ہے جاہل بھی اجہل بھی مجہول بھی. بیت نظر کرتا ہوں، لہذا فرمائیے گا خاص طور سے بیت نظر کرتا ہوں. میرا مولا علی خلقت علم کی خود ہی علت بھی ہے خود ہی معلول بھی. یہ ادارہ بھی ہے اس کی توحید کا اور سارے صحیفوں کا مسئول بھی. یہ ہے عین خدا اس کی نظروں میں ہے لوح محفوظ کا جوہر و طول بھی. ان حقائق سے جس کو بھی انکار ہے وہ ہے جاہل بھی اجہل بھی مجہول بھی. دلیل لکھ دے کاغذ پکڑ چند سطر علی، تا قیامت جہاں سر کھپاتا رہے. لکھ دے کاغذ پکڑ چند سطر علی، تا قیامت جہاں سر کھپاتا رہے. جبرائیل امی جیسا شاگرد بھی صرف حجے پہ حجے لگاتا رہے.
جبرائیل امین جیسا شاگرد بھی لکھ دے کاغذ پر گر چند سطرے علی تا قیامت جہاں سر کھپاتا رہے، جبرائیل امین جیسا شاگرد بھی صرف ہجے پہ ہجے لگاتا رہے۔ آخری بل دے کے دروازہ ذہن پر دستکیں، یاد من کن تو مولا دلاتے رہے، دے کے دروازہ ذہن پر دستکیں، یاد من کن تو مولا دلاتے رہے۔ عرش گفتار احمد سے اتری ہیں جو ان حدیثوں کو سنتے سناتے رہے، جس میں ملتی ہے معراج دار و رسن بس اسی عشق کے گیت گاتے رہے۔ خوش گلوئی کی خلقت کا مقصد یہ ہے لوگ ذکر علی گنگناتے رہے۔ میں ایک نظر کرنے جا رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا، خوش گلوئی کی خلقت کا مقصد یہ ہے، نیر بھائی، خوش گلوئی کی خلقت کا مقصد یہ ہے لوگ ذکر علی گنگناتے رہے۔ بزم قد آوران ترنم میں آ جستجوے حقیقت جو منظور ہے، بزم قد آوران ترنم میں آ جستجوے حقیقت جو منظور ہے، عمر بھر مرتضی کا قصیدہ پڑھا اس لیے لہن داؤد مشہور ہے، عمر بھر مرتضی کا قصیدہ پڑھا اس لیے لہن داؤد۔